أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا، قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. پھر قبول کیا اس کو اس کے رب نے، اچھی طرح قبول کرنا اور بڑھایا اس کو اچھی طرح بڑھانا، اور سپرد کی زکریہ کو. جس وقت آتے اس کے پاس زکریہ حجرے میں تو پاتے اس کے پاس کچھ کھانا، کہا اے مریم کہاں سے آیا یہ تمہارے پاس؟ کہنے لگی یہ اللہ کے پاس سے آتا ہے، اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہے بے حساب. وتقبلها ربها بقبول حسن. وہ لڑکی تھی مگر حق تعالیٰ نے لڑکے سے بڑھ کر اس کو قبول فرمایا. بیت المقدس کے مجاورین کے دلوں میں یہ بات ڈال دی کہ عام دستور کے خلاف لڑکی کو قبول کر لیں، اور ویسے بھی مریم کو قبول صورت بنایا اور اپنے مقبول بندے زکریا کی کفالت میں دیا، اور اپنے بارگاہ میں اس نے قبول سے سرفراز فرمایا. جسمانی، روحانی، علمی، اخلاقی ہر حیثیت سے غیر معمولی طور پر بڑھایا. جب مجاورین میں اس کی پرورش کے متعلق اختلاف ہوا تو قرعہ انتخاب حضرت زکریا کے نام نکال دیا تاکہ لڑکی اپنے خالہ کے آغوش شفقت میں تربیت پائے اور زکریا کے علم و دیانت سے مستفید ہو. زکریا نے پوری مراعات و جد و جہد کی. جب مریم سیانی ہو گئی تو مسجد کے پاس ان کے لیے ایک حجرہ مخصوص کر دیا. مریم دن بھر وہاں عبادت وغیرہ میں مشغول رہتی اور رات اپنے خالہ کے گھر گزارتی. اکثر سلف نے رزق سے مراد ظاہری کھانا مراد لیا. کہتے ہیں مریم کے پاس بے موسم کے پھل آتے، گرمی کے پھل سردی میں، سردی کے گرمی میں. اور مجاہد علیہ رحمہ سے ایک روایت یہ ہے کہ رزق سے مراد علمی صحیفے ہیں جن کو روحانی غذا کہنا چاہیے. بہرحال اب کھلم کھلا مریم کے برکات و کرامات اور غیر معمولی نشانات ظاہر ہونے شروع ہوئے، جن کا بار بار مشاہدہ ہونے پر زکریا سے رہا نہ گیا اور ازراہ تعجب پوچھنے لگے، مریم یہ چیزیں تم کہاں سے پہنچتی ہیں، تمہارے پاس کہاں سے آتی ہیں؟ فرمایا خدا کی قدرت سے اسی طرح مجھ کو یہ چیزیں پہنچائی جاتی ہیں جو قیاس و گمان سے بالکل باہر ہیں. سورہ مریم سے آیت نمبر 37 تلاوت کی گئی. اوپر سے جو مضمون چلا رہا تھا حضرت مریم کی والدہ کا دعا اور اللہ تعالیٰ سے ان کا منت ماننا بیان فرمایا گیا، جن کا نام حنہ تھا. انہوں نے درخواست کی کہ بار الہ میرے پیٹ میں جو اولاد ہے میں اس کو آپ کے گھر کی خدمت کے لیے آزاد اور وقف کرنا چاہتی ہوں، اور اس زمانے کا دستور بھی یہی تھا. اور گویا لطیف اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ اللہ مجھے نرینہ اولاد عطا فرماوے تو میں بیت المقدس کی خدمت کے لیے ان کو وقف کر دوں گی. مگر ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتے ہیں. ان کو اولاد تو ہوئی لیکن بجائے نرینہ اولاد کے لڑکی پیدا ہو گئی اور ان کا نام بھی مریم رکھا گیا. وہ کہنے لگی بار الہ آپ تو جانتے ہیں کہ میں نے اس کو لڑکی جنا، اور میری خواہش تو یہ تھی کہ لڑکا ہو تو میں اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے اس کو وقف کر دوں گی. اور لڑکی اعضا و جوارح میں، قوت میں اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے لڑکے کے برابر کیسے ہو سکتی ہے؟ اے اللہ میں اس بچی کو اور اس سے ہونے والی اولاد کو آپ کے پناہ میں دیتی ہوں کہ شیطان مردود ان پر اثر انداز نہ ہو. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا. فتقبل ربها بقبول حسن. اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو اچھی طرح قبول فرمایا اور بیت المقدس کے جو مجاورین تھے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ معمول کے خلاف بجائے لڑکے کس لڑکی کو بھی قبول کر لو، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی پرورش فرمائی،
ان کو غیر معمولی طور پر بڑھایا، حتیٰ کہ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ عام طور پر بچے جس طرح نشو نما پاتے ہیں اس سے تیز رفتاری کے ساتھ مریم نشو نما پاتی اور بڑھتی تھی، اور ان کے والد کا جب انتقال ہو گیا تو پھر اب ان کے پرورش کا مسئلہ آیا۔ ان کے والد عمران جو بیت المقدس کے امام تھے ان کا انتقال ہو گیا، تو اب اس بچے کو کس کی پرورش میں دیا جائے؟ تو ہر ایک یہ خواہش کرتا تھا یہ بچے میرے حصے میں آئے اور میں اس کے نگہداشت کروں گا، اس کی پرورش کروں گا، کیونکہ وہ ان کے امام کی لڑکی تھی اور وہ بہت احترام کے نگاہ سے ان کو دیکھتے تھے۔ حتیٰ کہ جب اختلاف رائے پیدا ہوا تو یہ طے پایا کہ قرآن اندازی کی جاوے، جس کے نام میں جس کا نام قرآن کے اندر نکلے وہ بچے اس کے حوالے کی جائے۔ چنانچہ جب قرآن اندازی کی گئی تو حضرت زکریہ علیہ الصلاۃ والتسلیم کا نام نکل آیا اور بچے ان کے حوالے کی گئی۔ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت پوشیدہ تھی کہ حضرت زکریہ حضرت مریم کے خالو تھے اور ان کی اہلیہ ظاہر بات ان کی خالہ ہوگی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الام والد والخالۃ والدہ، یہ ہمیشہ کے لیے ہے کہ چچا کا مرتبہ باپ کے برابر ہوتا ہے اور خالہ کا مرتبہ ماں کے برابر ہوتا ہے، تاکہ ان کو انس حاصل ہو۔ چنانچہ حضرت زکریہ کے خدمت میں ان کو پیش کیا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا نظام کہ جب حضرت مریم بالغ ہو گئی تو بیت المقدس کے قریب ہی اس مسجد کے قریب ایک کمرہ بنایا گیا، حضرت مریم اس کمرے کے اندر دن بھر اللہ کی عبادت کے اندر مشغول رہتی اور رات کو اپنے خالہ کے ساتھ جا کر گھر میں آرام کرتی، لیکن زکریہ علیہ السلام جب بھی ان کے خدمت میں پہنچتے کھانا پانی اناج وغیرہ دینے کے لیے وہ باہر سے تالا ڈال کر جاتے تھے، یہ اندر عبادت کے اندر مشغول۔ جب وہاں داخل ہوتے تو بے موسم کے پھل پاتے، گرما کے موسم کے پھل سرما میں اور سرما کے گرما میں، اور اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ جب بار بار ایسا دیکھا تو پوچھا یا مریم انا لکی ھذا، کہ مریم یہ بے موسم کے پھل آپ کے پاس کہاں سے آ رہے ہیں، کیونکہ میرے علاوہ تو کوئی یہاں پر داخل ہوتا نہیں، دوسرے کے آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اور میں نے تو لا کر نہیں دیے۔ کیا خوب جواب عطا فرمایا، ہوا من عند اللہ، یہ اللہ کے پاس سے آتے ہیں اور اللہ جس کو چاہتا ہے جب چاہتا ہے جس طرح چاہتا ہے جس موسم کا چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہیں۔ یہی چیز کیا کم تھی کہ خود حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے گود سے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا تھا۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام من صلصال من حمأ مسنون، کھنکتے ہوئے گارے کی مٹی سے پیدا ہوئے تھے۔ حضرت زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کو بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ عطا فرمایا، تو جب اللہ تعالیٰ ان چیزوں پر قادر ہے تو بے موسم کے پھل دینے پر اللہ قادر کیوں نہیں، بشرطے کہ اللہ تعالیٰ ہی سے مانگا جائے، اللہ تعالیٰ ہی کے ذات پر توکل ہو، اسی کو اپنا حاجت روا مشکل کشا سمجھا جائے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی، کہ لوگوں تم اللہ تعالیٰ پر ایسا بھروسہ کرو جیسا کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو اللہ تعالیٰ تم کو بھی پرندوں کی طرح روزی عطا فرمائے گا، کہ وہ صبح اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو جب آتے ہیں تو شکم سیر ہو کر واپس آتے ہیں۔ کوئی پرندہ ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ بھوک کی وجہ سے مر گیا ہو، کتنے تعجب کی بات ہے کہ وہ پرندہ جس کو اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا نہیں فرمائے تب یہ ضروریات تو پوری کرتا ہے، وہ اللہ پر توکل کرے۔ اور وہ انسان جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، کائنات عالم کے اندر کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کے رزق کا ذمہ اللہ نے اپنے اوپر نہ لے رکھا ہو، وہ رزق کے بارے میں اتنا مارا مارا پھرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا۔ حالانکہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ میں نے تورات کو پڑھا تو اس میں ایک عجیب بات مجھ کو ملی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے، تجھ کو روزی دینا میرے ذمہ فرض ہے اور میری عبادت تیرے ذمہ فرض ہے، تو کتنی مرتبہ میری عبادت ضائع کر دیتا ہے لیکن میں تجھ کو روزی دینے کو ضائع نہیں کرتا۔ اسی طرح فرما میں نے اس میں پڑھا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے، تو کل کی روزی مجھ سے آج مانگتا ہے لیکن میں کل کی عبادت اس سے آج نہیں مانگتا۔ تو اللہ تعالیٰ تو رزق دینے والے ہیں، ہر چیز پر قادر ہیں، بشرطے کہ بندے کے اندر جلد بازی اور ناشکری نہ ہو۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب،
اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بے حساب روزی عطا فرماتا ہے. بعض لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ روزے کا تعلق تعلیم سے ہے, اگر ایسا ہوتا تو انگوٹھے چھاپ مالدار نہ ہوتے. کتنے مرتبہ ایسا دیکھا گیا کہ انگوٹھے چھاپے اور کافی مالدار اور بڑے بڑے پڑھے لکھے چپلے چٹکاتے پھرتے اور نان شبینہ کو بھی محتاج. اس سے معلوم ہوا کہ رزق اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے, وہ جس کو چاہتا ہے بے حساب عطا فرماتا ہے. جب حضرت زکریہ نے دیکھا کہ مریم کے پاس بے موسم کے پھل آ رہے ہیں تو ان کو بھی جذبہ شوق انگڑائیاں لینے لگا اور کہا کہ جب اللہ مریم کو بے موسم کے پھل دے سکتا ہے تو ان کو بھی اولاد نہیں تھی, اور میں چلو ہم بھی اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ بغیر موسم کے ہم کو بھی اولاد عطا فرمائے گا. اور موسم کا کیا مطلب کہ حضرت زکریہ بوڑھے تھے اور اہلیہ بانج تھی, جس کی تفصیل اگلی آیتوں میں آ رہی ہے. اس سے معلوم ہوا وہ میں توکل علی اللہ فہو حسبہ, جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ ہی اس کے لیے کافی ہے. جو کچھ مانگنا ہے مسبب سے سبب کے مانگو, منت سے, سماجت سے, ادب سے مانگو. غیر کے سامنے ہاتھ کیوں پھیلاتے ہو, گر بندے ہو رب کے تو رب سے مانگو. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.